بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے میرے آقا سرکار دو عالم محسن کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے کو پانچ نعمتیں مل جائیں وہ سمجھے کہ مجھے دنیا کی ساری نعمتیں مل گئی. پہلی نعمت شکر کرنے والی زبان. واقعی یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ بندہ جس کا کھائے اسی کے گیت گائے. حق بنتا ہے کہ جس پروردگار نے ہمیں اتنی نعمتوں سے نوازا ہے ہم اس کا جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے. اور عجیب بات ہے کہ ہم زبان سے بھی شکر ادا نہیں کر پاتے. اور دوسرا فرمایا کہ ذکر کرنے والا دل. دل میں انسان اپنے اللہ کو یاد کرے یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے. ہمارے بزرگوں نے تو یہاں تک فرمایا کہ ہتھ کارول دل یارول، کہ ہاتھ تو کام کاج میں مصروف ہوں مگر دل اللہ کی یاد میں مصروف ہو. اور تیسرا فرمایا مشقت اٹھانے والا بدن. موٹا بدن نہیں کہا کیونکہ موٹا بدن صحت کی علامت نہیں. مشقت اٹھانے والا بدن جو سخت کام کرے مگر تھکے نہیں وہ ہوتا ہے صحت مند بدن. تو شکر کرنے والی زبان، ذکر کرنے والا دل، مشقت اٹھانے والا بدن اور چوتھا فرمایا نیک بیوی. جس بندے کو نیک خدمت گزار بیوی مل جائے یہ بھی اللہ کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. اور پانچویں نعمت فرمائی کہ وطن کی روزی. کچھ لوگ ہیں جن کی روزی پردیس میں لکھی ہے، بیچارے اپنے گھر والوں سے کٹ کے، رشتہ داروں سے کٹ کے، کوئی امریکہ میں ہے، کوئی لندن میں ہے، کوئی سعودیہ میں ہے، کوئی کہیں کوئی کہیں. تو فرمایا کہ جس بندے کو اللہ وطن کی روزی عطا فرمائیں یہ بھی اللہ کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. تو جس کو یہ پانچ نعمتیں مل جائیں وہ سمجھے کہ اللہ نے اسے سب نعمتوں سے نوازا ہے. شکر کرنے والی زبان، ذکر کرنے والا دل، مشقت اٹھانے والا بدن، نیک بیوی اور وطن کی روزی.